خبر شام کرتے ہیں ضلع بدین سندھ سے۔ ساون خاص کھیلی کے مطابق ڈپٹی کمشنر بدین عبدالفتاح الیو انسداد پولیو مہم کا جائزہ لینے کے لیے تحصیل تلہار پہنچ کر پولیو موبائل ٹیموں، ٹرانزٹ پوائنٹس، فکس پوائنٹس اور بنیادی صحت مرکز سعید پور کا اچانک دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے فیلڈ میں پولیو ٹیموں کی موجودگی کا بھی جائزہ لیا۔ انہوں نے فیلڈ میں موجود انسداد پولیو ٹیموں کو ہدایت کی کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ 5 سال اور اس سے کم عمر کے تمام بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے 2 قطرے لازمی دیے جائیں، کوئی بھی بچہ پولیو سے بچاؤ کے قطرے پینے سے رہنا جائے۔ ڈپٹی کمشنر بدین نے پولیو کے قطرے پلائے جانے والے بچوں کے فنگر پرنٹنگ کو بھی چیک کیا اور پولیو ورکرز کو سختی سے ہدایت کی کہ وہ پولیو کے قطروں کی فنگر مارکنگ بہت احتیاط سے کریں تاکہ مانیٹرنگ ٹیموں کو صحیح اعداد و شمار اور نتائج حاصل کرنے میں کسی بھی قسم کی پریشانی نہ ہو۔ انہوں نے گورنمنٹ کالج سعید پور کا بھی اچانک دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کالج کے کلاس رومز کا بھی معائنہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ سندھ حکومت کی بہترین پالیسیوں کے باعث صحت اور تعلیم کے شعبوں میں تیزی سے بہتری آ رہی ہے۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر بدین عبدالفتاح الیو نے کالج کے شاگردوں سے نصابی کتب سے متعلق سوالات کیے، انرولمنٹ اور حاضری چیک کی اور اساتذہ کی حاضری بھی چیک کی۔ انہوں نے کالج انتظامیہ کو ہدایت کی کہ وہ صفائی ستھرائی اور تدریسی عمل کو بہتر بنانے سمیت دیگر انتظامات کو بہتر کرنے کے لیے کوششیں جاری رکھیں۔